السلام علیکم سامعین، ہم آپ کو اسلام اور سائنس چینل کی پہلی ویڈیو میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ انگلیاں چٹخانا یا انگلیاں موڑ کے ان کے پٹاخے بجانا یا عام الفاظ میں انگلیوں کے کڑاکے نکالنا ایک ایسا عمل ہے جس میں دنیا کے بے شمار افراد مبتلا ہیں۔ ایک جدید تحقیق کے مطابق دنیا کا ہر چوتھا شخص اپنی زندگی میں ایک دفعہ کبھی نہ کبھی انگلیوں کے کڑاکے ضرور نکالتا ہے۔ ان میں بعض تو کسی کے ساتھ مصافحہ کرتے ہوئے بھی اس انسان کی انگلیوں کے کڑاکے نکالنے لگتے ہیں، لیکن وہیں پر دنیا میں ایسے افراد بھی موجود ہیں جو یہ عمل نہیں کرتے۔ ان میں سے اکثریت کا تعلق دین اسلام سے ہے، اور ان کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں انگلیاں چٹخانے سے منع فرمایا ہے، اور بعض لوگوں کے خیال میں یہ ایک نحوست بھرا عمل ہے، چنانچہ وہ یہ عمل کرنے سے گریز کرتے ہیں۔ آج کے ویڈیو میں ہم اس بات کا جائزہ لیں گے کہ انگلیاں چٹخانا کیا واقعی اسلام میں مکروہ یا حرام عمل ہے، اور سائنسی تحقیق اس بارے میں کیا کہتی ہے۔ ان سوالوں کے جوابات جاننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو ایسی اور انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔ دوستو، انگلیوں سے کڑاکے نکالنے کا عمل تھکان ختم کرنے کا موجد سمجھا جاتا ہے۔ آپ نے اکثر یہ مناظر دیکھے ہوں گے کہ فٹ پاتھ یا سڑک کے کنارے مزدور لوگ مساج یا مالش کرنے والوں کے سامنے سر جھکائے بیٹھے یا لیٹے ہوتے ہیں اور اپنے جسم کے کئی حصوں سے پٹاخے نکلواتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس عمل سے ان کے جسم کی تھکن دور ہوتی ہے، لیکن کیا آپ کے علم میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں علماء اور فقہاء نے اسے مکروہ تہذیبی قرار دیا ہے؟ سنن نبی داؤد کی ایک روایت کے مطابق حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو سمامہ کو دیکھا جنہوں نے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں ڈالے رکھا تھا۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں منع کیا اور فرمایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ جب تم میں سے کوئی وضو کرے اور ارادہ کر کے مسجد کی طرف نکلے تو ہرگز اپنے ہاتھوں سے جال نہ بنائے، کیونکہ وہ نماز میں ہے۔ سنن نبی ماجہ کی ایک حدیث میں ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم انگلیاں مت چٹخاؤ جب تم نماز میں ہو۔ سامعین، اگرچہ یہ دونوں حدیثیں نماز سے منسلک ہیں، مگر علماء کی رائے میں جو اعمال نماز سے تعلق رکھتے ہیں، جیسے نماز کے لیے جانا، جماعت کا انتظار کرنا، جماعت سے نماز کے بعد بیٹھنا وغیرہ وغیرہ، ان عوامل کو نماز کے متعلقات کہتے ہیں۔ جب تک آدمی ان اعمال میں مصروف عمل ہے، گویا وہ نماز کے حکم میں ہے، لہٰذا ان اعمال کے دوران انگلیاں نہیں چٹخانی چاہیے۔ علماء کا اس بات پر بھی اتفاق ہے کہ نماز کے علاوہ آرام حاصل کرنے کے لیے یا کسی اور غرض سے انگلیاں چٹخائیں تو کوئی حرج نہیں، لیکن کسی وجہ کے بغیر صرف کھیل تماشے کے لیے ایسا کریں تو یہ مکروہ تہذیبی ہے، یعنی اسلامی معاشرے کی روایت کے خلاف ہے۔ بحیثیت مسلمان ہمیں ایسا عمل کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ جامعہ ترمذی شریف میں روایت ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بہتر مسلمان وہ ہے جو لا یعنی عمل، یعنی جس عمل کا کوئی فائدہ نہ ہو، چھوڑ دے۔ اب ہم اس فرمان کے پیچھے پوشیدہ سائنسی حکمت کی طرف چلتے ہیں۔ ہم ایک جدید تحقیق کا ذکر کریں گے۔ جو لوگ انگلیوں سے کڑاکے نکالتے ہیں، ان کے جوڑوں کے درمیان فرق آ جاتا ہے۔ اس گیپ کی وجہ سے ان لوگوں کو جوڑوں کا درد بھی ہو سکتا ہے۔ آرتھرائٹس نامی بیماری بھی ہو سکتی ہے۔ ہر انگلی میں 3 ہڈیاں ہوتی ہیں جن کے درمیان ان کا آپس میں جوڑنے والا ٹینڈن ہوتے ہیں، جنہیں کیپسول نے ڈھکا ہوتا ہے، جس میں آکسیجن، نائٹروجن، کاربن ڈائی آکسائڈ جیسی گیسیں موجود ہوتی ہیں۔ جب آپ انگلیوں کو کھینچتے ہیں تو اس کیپسول میں گیس کا دباؤ کم ہو جاتا ہے اور ایک بلبلہ بن کر پھوٹتا ہے، جس سے کڑاکے کی آواز آتی ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق اگر انگلیوں میں دباؤ زیادہ ڈالا جائے تو ان میں موجود یہ کیپسول زخمی ہو جاتے ہیں، جس سے انگلیوں کی گرفت آہستہ آہستہ ڈھیلی پڑ جاتی ہے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جس چیز سے ہمیں باز یا منع فرمایا، اس میں واقعی کوئی نہ کوئی حکمت پوشیدہ ہے۔ اس بات سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ آرام حاصل کرنے کے لیے یا کسی اور غرض سے انگلیاں چٹخائیں تو کوئی حرج نہیں۔ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ کیا یہ عمل آپ آرام کے لیے کرتے ہیں یا بغیر کسی وجہ کے۔ ہماری اس ویڈیو کا مقصد صرف اتنا ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے، آپ کی زندگی میں کوئی مثبت بدلاؤ آئے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ شکریہ۔